अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब बहनें खैरियत आफियत से हैं। अल्लाह ताला आप सबको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे, खैरियत आफियत से रखें, दीन और ईमान वाली जिंदगी अता फरमाएं। आमीन। जैसे कि रजब का महीना शुरू हो गया है और हुर्मत वाले महीनों में ये भी एक महीना है, यानी कि हुर्मत वाला महीना है। और अक्सर आपने इसमें देखा होगा कि रजब में तैयारियां शुरू हो जाती हैं, रमज़ान तक पहुंचने की दुआएं करते हैं। और रजब में किस तरह की तैयारी शुरू करते हैं, वो पिक्चर भी आपने देखा होगा कि इसमें गोया के सीड, बीज बो रहे हैं। फिर शाबान में उसका पौधा निकलेगा, फिर रमज़ान में जाकर जो है वो पौधा बड़ा होगा। तो मैं चाह रही थी कि थोड़ा हम एक दूसरे को रिमाइंडर दें। ऐसा ना हो कि डेली रूटीन लाइफ में रजब भी आया गया, शाबान भी आया गया, रमज़ान भी आया गया, ऐसा ना हो। बल्कि सहाबा इकराम का जैसा तरीका होता था कि रजब से ही आप रमज़ान की आमद की तैयारियां शुरू कर लेते थे, तो इसी तरीके से हम भी थोड़ा रजब के महीने में अपने आप को थोड़ा रिमाइंडर दें कि हमें रमज़ान के लिए तैयारी करनी है। तो चलें एक दूसरे के साथ थोड़ा डिस्कस करते हैं कि किस तरह से हम तैयारियां शुरू कर सकते हैं। आप अपने पास भी कोई यूज़फुल टिप हो तो हमें ज़रूर शेयर करें। शुरू करते हैं। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम, अम्मा बादु, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा, अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन, रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर। तो जैसे कि हम देखते हैं कि कोई भी इवेंट हो तो उसकी तैयारी पहले से शुरू कर लेते हैं। तो हमें पहले अपना अपना रमज़ान देखना है कि रमज़ान में हमसे कहाँ पर क्या मुश्किलात हम फेस करते हैं, जिससे हमारी इबादत में थोड़ी गफलत आ जाती है या कमी हो जाती है। बहुत रिसेंटली मैंने सुना एक इंटरव्यू में, हालांकि अ, मुझे समझ नहीं आया कि किस तरह से उनके वालिदा ने वो काम किया होगा, बट उनके बेटे थे जो बता रहे थे कि उस रमज़ान में उन्होंने बहुत ज़्यादा नंबर वो बता रहे थे कि ऑलमोस्ट यूँ समझें कि आप 24 आवर्स में वो क्योंकि गाज़ा में मैं सुन रही थी कि वो एक सिटिंग में बगैर वहाँ से उठे या रुके जो है एक सिटिंग में नियरली 6 आवर्स में या पूरा कुरान वो कंप्लीट कर लेते थे। तो मिसाल के तौर पर अगर 24 आवर्स में कंप्लीट कुरान पढ़ते ही रहे नमाजों में, यानी कि जिसको कुरान हिफ्ज़ है वो अपनी नमाजों में भी उसको शुरू कर सकता है। अब जैसे फजर या तहज्जुद से शुरू कर सकते हैं, सूरह बकरा से। तो तहज्जुद में पढ़ रहे हैं, फिर फजर में की सुन्नतों में फ़र्ज में पढ़ रहे हैं, फिर दुहा में पढ़ रहे हैं, फिर जब फुर्सत में बैठे हुए हैं तो उसी के बाद में कंटिन्यू कर रहे हैं। तो इस तरह से भी अगर हम लें तो एक दिन में अगर जो 6 आवर्स का भी 6 आवर्स में कुरान कंप्लीट हो भी रहा होगा तो 24 आवर्स में 4 कुरान कंप्लीट हो रहे होंगे। तो एक महीने में 120 टाइम्स। तो उनके वालिदा के बारे में वो वही बता रहे थे कि उस रमज़ान में उन्होंने कई इस तरह का बहुत बड़ा फिगर उन्होंने बताया, इस वक्त मुझे एग्जैक्टली याद नहीं। तो इतना ज़्यादा उन्होंने कुरान रिवाइज किया था, और वो उनके कुरान का जो है रिवाइज यानी कि कुरान की तिलावत की थी, और वो रमज़ान जो है उनका आखिरी रमज़ान था। तो कहने का मतलब है कि हमें अपने अपने रमज़ान में ऐसे क्या मामलात होते हैं कि हमारी इबादतों में कमी आ जाती है, जबकि कुछ लोग बहुत ही ज़्यादा इबादत कर गुजरते हैं और कुछ लोगों की बस शायद कि दिल में ख्वाहिश ही बाकी रह जाती है कि मुझे और थोड़ा कुरान पढ़ना था, मेरा कुरान मुकम्मिल नहीं हुआ, या रोज़े भी कहीं पर छूट गए, या कहीं पर रात की इबादतें भी नहीं हुई, और दिन में भी शायद कि अल्लाह ताला का जिक्र सही से नहीं हुआ। रमज़ान गुजरने के बाद उसकी हसरतें ना बाकी रह जाएं। तो उसके लिए पहले ही से हमें तैयारियां करना है, और हमें अपने अपने आप को थोड़ा चेक करना है कि हमें क्या एग्जैक्टली मुश्किलात पेश आती हैं रमज़ान में। अब सबसे पहले हम सहरी का लें। तो जिन्हें बिल्कुल सुबह में उठने की आदत नहीं है, या अभी भी जिनको फजर की आदत नहीं है, तहज्जुद की आदत नहीं है, उनके लिए बहुत ही ज़्यादा मुश्किल काम तो सुबह में उठने का होगा। और उठने के बाद में अपनी जो सहरी है करते करते इतना वक्त गुजार देंगे कि आसपास से आज़ानें भी शुरू हो गई हैं, लेकिन इनकी सहरी ख़त्म नहीं हुई। अब अल्लाह आलम कि वो रोज़ा वैलिड है या नहीं। यानी कि इस तरह की 5-10 मिनट की हमारी गलतियों से पूरा दिन भर का रोज़ा हम एक तरह से
उसका जो कबूलियत के जो चांसेस हैं उसमें थोड़ा डाउटफुल हो जाता है। हमारे दिल को खुश करने के लिए हम तो कहेंगे कि नहीं नहीं, अल्लाह ताला खूब जानता है, हो गया था, बस अज़ां हो रही थी लेकिन मेरा ख़त्म हो गया। लेकिन जो वक्त तय है उससे 10 मिनट पहले हम ख़त्म करने की कोशिश करें। अब ये देरी क्यों होती है हमसे? क्योंकि हमें जल्दी उठने की आदत नहीं होती। तो ये काम हम अभी से शुरू करें। जिन्हें बिल्कुल आदत नहीं है तहज्जुद की या फजर की, तो वो शुरू करें तहज्जुद को उठना या फजर को उठना, और अपनी नींद को कम करने की भी आदत यहाँ से डालें, क्योंकि तरावी भी पढ़नी होती है। तरावी एंड तहज्जुद दो अलग चीजें नहीं है। ये हम लोग उर्दू में एक तरह से मेंशन कर रहे होते हैं उसको, तरावी एंड तहज्जुद, जबकि हदीस में उसका एक ही वर्ड मिलता है हमें, क़यामुल लैल। क़यामुल लैल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमेशा 11 रकात ही पढ़े हैं, 8+3, ठीक है। तो इन जनरल में कहना क्या चाह रही हूँ वो कि एक अलग मसला खड़ा हो जाता है, तरावी 20 हैं या 8 हैं। तो मैं क्या कहती हूँ, उसको रहने दें। आप अपनी इस्तिताअत पे गौर करें। आपको लग रहा है कि आप अल्लाह ताला के लिए और ज़्यादा रकातें अदा करना चाहते हैं तो आप ज़्यादा कर लें, कम कर नहीं ज़्यादा कर सक रही हैं तो सुन्नत अदा करने की नीयत से 8+3 आप कर सकते हैं। 8 रकात पढ़ी हैं आपने, 3 रकात वाजिबुल वितर पढ़े हैं आपने, ठीक है। और अगर से आपको लग रहा है कि आपके पास एनर्जी बाकी है, क्योंकि औरतें, एक तो कुछ औरतें बाजमात जाकर पढ़ती होंगी, कुछ औरतें घर में पढ़ती होंगी, और कुछ औरतों को ये भी आइडिया नहीं है कि घर में भी पढ़ सकते हैं। जी बिल्कुल पढ़ सकते हैं, और कुरान देखकर भी पढ़ सकते हैं। और आपकी इस्तिताअत है कि आपको जो कुरान के सूरे याद हैं, बड़े सूरे याद हैं या छोटे सूरे याद हैं, उन्हीं को पढ़ा करें। अगर बहुत छोटे छोटे आपने चूज किए हैं तो 8 से ज्यादा आप 20 रकात तक भी जा सकती हैं, ये आपकी इस्तिताअत है। अगर बहुत बड़े बड़े सूरे चूज किए हैं आपने, बहुत ज्यादा लंबा क़याम करना चाह रही हैं, कुरान देकर पढ़ रही हैं, तो वो वैसे भी जो है आप 8 रकात होने तक थक जाएंगे। आप खुद जो है प्लान कर सकती हैं। अगर से घर पे पढ़ रही हैं तो एवरी नाइट जो आप नमाज पढ़ेंगी उसमें एक पारा आप कंप्लीट करेंगी, या आप नियत कर सकती हैं और पहले से थोड़ा मार्किंग कर सकती हैं कि 2 रकात, पहली 2 रकात में मुझे कुरान, यानी कि पहली रकात में यहाँ से यहाँ तक पढ़ूंगी, सेकेंड में यहाँ तक, फिर थर्ड में इतना, फिर फोर्थ में इतना, फिफ्थ में, सिक्स में, सेवेंथ में एंड एट में। तो 8 पारे में मैं अपना एक जुज खत्म करूंगी, या आप नियत कर सकती हैं। इस तरह की आप प्रिपरेशन शुरू कर सकती हैं। यानी कि जिन लोगों के बच्चे छोटे होते हैं या जॉइंट फैमिली में होते हैं या बाहर तरावी को नहीं जा सकते, वो एक्सक्यूज लेकर बस घर में कुछ छोटे छोटे सूरे पढ़कर 20 रकात पढ़ लिए। इस तरह से करने से लंबी क़याम करें, 8 रकात पढ़ें हर रकात में, यानी कि हर नमाज में आप जो है एक पारा कंप्लीट करने की कोशिश कर सकती हैं, प्लानिंग कर सकती हैं। अल्लाह ताला आपसे आपकी इस्तिताअत के मुताबिक ही पूछेगा। लेकिन हम एक कोशिश कर रहे हैं कि हम अपनी इबादतों को बेहतर कैसे करें। और दूसरा, अभी से आप अपनी नमाजों में खुशो खुजू लेकर आएं। जो भी पढ़ रही हैं आप फोकस करें, सुकून से आपकी रुकू हो, सुकून से बहुत आराम से सजदा आपका हो। ऐसा बिल्कुल अदा ना करें रुकू में गई हैं आप सुबहान रब्बिल आला, सुबहान रब्बिल अज़ीम, सुबहान रब्बिल अज़ीम, सुबहान रब्बिल अज़ीम, इस तरह की आदत में है तो इसको चेंज कर लें। सुबहान रब्बिल अज़ीम, सुबहान रब्बिल अज़ीम, सुबहान रब्बिल अज़ीम। और उस वक्त आपके दिल में अल्लाह ताला की अजमत आपका दिल बयान कर रहा हो, पाक है मेरा रब जो अजमत वाला है। सुबहान रब्बियल आला, पाक है मेरा रब जो आला और बरतर है, ठीक है। पाक है इन द सेंस किसमें, हर कमी से, हर ऐब से, हर एक कमी या कमजोरी से अल्लाह ताला जो है पाक है। तो इसको महसूस करें और दिल से अल्लाह ताला की तारीफ बयान करें। तो ऐसे ही सूरह फातिहा पढ़ रहे हैं तो यानी कि नमाजों में खुशो खुजू लेकर आए, क्योंकि आपका रमज़ान जो है बेहतरीन रमज़ान गुजरना है इस बार, आपकी नीयत ये हो। और सबसे पहले तो जब इबादतें अच्छी ना हो रही हो, इबादतों में कोताही हो रही है, काहली हो रही है, तो सबसे पहले तो इस्तगफार करना है। क्योंकि अल्लाह ताला जब किसी को चुनता है, चाहे उसके कुरान के लिए हो या उसकी नमाज के लिए या उसकी इबादतों के लिए या उसके रमज़ान के लिए, तो इंसान के अंदर जो है इबादत करने का एक अलग ही एनर्जी, एक अलग ही उसके अंदर जो है मोटिवेशन और रग़बत होती है जब अल्लाह ताला खुद चुन लेता है। तो अगरचे अल्लाह ताला, हम चाह रहे हैं कि अल्लाह ताला हमें चुने, तो सबसे पहले हम अपने आप को गुनाहों से पाक कर लें।
ہم پہلے اس قابل تو بنا لیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں چن لیں. تو اس لیے کیا ہے، استغفار زیادہ کریں، بہت زیادہ استغفار کریں رجب میں، اور اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ اس بار ہمارا رمضان بہترین طریقے سے گزرے، ایسا گزرے کہ تو ہم سے راضی ہو جائے، ایسا گزرے کہ ہمارے ہر گناہ معاف ہو جائے، ایسا گزرے کہ تو ہم سے راضی ہو جائے، ایسا گزرے کہ ہماری حاجتیں پوری ہو جائیں، ہم جنت الفردوس کے وارث ہو جائیں. اس طرح سے آپ جو ہے دعائیں مانگتے ہوئے رجب سے اپنی تیاری شروع کر دیں. تو بہت زیادہ استغفار کریں. تو نیکسٹ ہے کہ ہم نے ایک تو صبح اٹھنے کی عادت ڈالنی ہے، رات میں تھوڑا دیر سے سونے کی عادت ڈالنی ہے، اور پھر اپنی نمازوں کو بہتر کرنا ہے، خشوع و خضوع لے کر آنا ہے، اور نماز کے بعد تھوڑی دیر وہیں بیٹھ کر اللہ تعالیٰ کا ذکر کرنے کی بھی عادت ڈالیں. رجب سے ہی جو ہے دنیا کو تھوڑا اپنی زندگی سے کٹ آف کرنے کی کوشش کریں. ذہن پہ ہر ہمیشہ جو دنیا کا ریسپانسبلٹیز ہیں یا دنیا کے کام ہیں جو ذہن پر ہمیشہ سوار رہتی ہیں، اس کو تھوڑا کٹ آف کریں. آپ اپنے دل کو یوں سمجھائیں کہ کام ہو جائے گا، دنیا چلتی رہے گی، بلکہ میں اللہ تعالیٰ کی عبادت میں لگی رہوں گی تو دنیا اور اچھی ہو جائے گی، اور بہتر طریقے سے ہو جائیں گے کام میرے. تو ابھی سے جو ہے یہ جو مسلط کرتا ہے ابلیس، مسلط کرتا ہے، ابلیس مسلط کرتا ہے ہمارے ذہنوں پر، تاکہ ہماری عبادتوں میں کمی آ جائے. جیسے اب ہم نماز کے لیے کھڑے ہوتے ہیں، 10 کام وہ ہمیں یاد دلاتا ہے، ارے ابھی وہ کچن میں وہ کام تھا، ابھی بچے آئیں گے یا شوہر آئیں گے، وہ کام تھا، یہ کام تھا. تو اس کو کہیں کہ کوئی بات نہیں، آدھا گھنٹہ آپ طے کر لیں. ظہر کا وقت ہے مثال کے طور پر، 30 منٹس میرے ہیں، اس میں بالکل دنیا کی طرف میں ڈسٹریکٹ نہیں ہوں گی، یعنی کہ اپنی عبادت سے ڈسٹریکٹ نہیں ہوں گی، دنیا کی طرف مجھے کوئی خیال توجہ نہیں کرنا ہے. نماز کے بعد دیکھا جائے گا، انشاءاللہ سب ہو جائے گا. فجر ہے، 1 آور میرا ہے، سنت ہوئی، فرض ہوئے، مارننگ اذکار ہوئے، قرآن کی تلاوت ہوئی، یہ پورا 1 گھنٹہ جو ہے میرا ہے. آپ کو جب آپ عبادت کرنے بیٹھے نا، وہ ٹائم آپ فکس کر لیں کہ یہ 1 گھنٹہ، یہ آدھا گھنٹہ میرا ہے، اس میں مجھے بالکل ڈسٹریکشن نہیں پسند ہے یا مجھے نہیں ہونا ہے. کئی بار فیملی ممبرس بھی آئیں گے، بات کریں گے، اسی ٹائم میں سب کا اٹینشن آپ کی طرف ہو جاتا ہے کہ آپ نماز میں ہیں، ذکر میں ہیں، سارے لوگ آپ سے بات کر رہے ہوں گے، سب کو اپنی کوئی بات سنانی ہوگی یا کوئی بات پوچھنی ہوگی. تو آپ بس ہاتھ کے اشارے سے یا پہلے ہی کہہ کر آپ کھڑے ہو جائیں کہ 30 منٹس میں یہاں پر اللہ تعالیٰ کی عبادت کروں، اس دوران میں کسی طرح کا ڈسٹربنس مجھے نہیں پسند ہے، اس دوران آپ مجھے ڈسٹرب نہ کریں. 30 منٹس کے بعد میں جو بھی ہوگا ہم بات کریں گے. کہہ دیں، بچے بھی تھوڑا الرٹ ہو جائیں گے، تھوڑا کنارہ ہو جائیں گے. بچوں کی تو عادت ہوتی ہے کہ جب ہم جہاں عبادت کر رہے ہوں گے، دعائیں مانگ رہے ہوں گے، وہ وہیں پر آس پاس پورا ان کا جو ہے کھیلنا، لڑائی، سارا کچھ وہیں ہو رہا ہوگا. تو تھوڑا پہلے سے انہیں انٹیمیٹ کر کے کھڑے ہو جائیں کہ میں یہاں پر نماز کے لیے کھڑی ہو رہی ہوں، آپ تھوڑا دوسری روم میں بیٹھ جائیں، وہاں پر آپ پڑھیں، وہاں پر کھیلیں، پلیز مجھے ڈسٹرب نہ کریں. تھوڑا انہیں بھی مینٹلی جو ہے آپ پروگرام کر دیں. ٹھیک ہے. تو نیکسٹ یہ ہے کہ ہم اب چلتے پھرتے اپنی زبان پر ذکر اذکار کو بھی بڑھا لیں. اب پورا ٹائم یہ نہ سوچیں کہ رمضان میں ہی ہم عبادت کریں گے. ہر دن جو ہے اللہ تعالیٰ کی عبادت کے لیے ہی ہے. ہم پیدا ہوئے ہیں، ہماری سانسیں اسی لیے چل رہی ہیں کہ ہم اپنے رب کی عبادت کریں. تو چلتے پھرتے اپنی زبان کو بیکار باتوں سے تھوڑا تھوڑا کم کرتے جائیں. فون کالز ہیں، فون پر چیٹنگ ہے، یا فون پر کوئی ڈرامے ہیں، یا ٹی وی میں آپ کے کوئی پروگرامز ہیں، ان سب کو سلولی کٹ آف کریں. بائی دا ٹائم رمضان سٹارٹس آپ کے پاس یہ ساری چیزیں ختم ہو گئی، بلکہ رمضان سے 8 دن پہلے، 15 دن پہلے ہی جو ہے دنیا آلموسٹ آپ کی جو بیکار ہے، جو ایک تو ہماری سروائیول کے لیے جو روزمرہ زندگی ہے وہ تو ہے، چلنی ہی چلنی ہے، لیکن جو غیر ضروری ہیں چیزیں، ان ساری چیزوں کو کٹ آف کر دیں. ٹھیک ہے. اور دوسرا، رمضان آ رہا ہے تو سب سے پہلے ہمارا اٹینشن بہت زیادہ پاکی صفائی کی طرف جاتا ہے، اور اس کے لیے بھی ہم بہت رمضان کے نیئرر میں رکھتے ہیں. بلکہ دیکھیے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ آپ دیکھیں تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کثرت سے روزے رکھا کرتے تھے، لیکن شعبان کے 15 تاریخ کے بعد آپ روزے نہیں رکھا کرتے تھے، کیونکہ آپ کو آپ چاہتے تھے کہ آپ تھوڑا انرجیٹک ہو جائیں، تھوڑا فریش ہو جائیں، تاکہ رمضان میں اچھے سے روزے رکھ پائیں. تو سوچیں کہ ہمیں دنیا داری ہم کیوں آخری وقت میں ہم رکھ لیتے ہیں، کہ گھر کی تمام صاف صفائی اسی وقت میں ہو رہی ہے، شاپنگ وہ اسی وقت میں ہو رہی ہے، یعنی کہ ہم جب وقت ہے کہ ابھی تھوڑا آپ
عبادتوں کی طرف آئیں، اسی وقت میں ہم بہت زیادہ عبادتوں سے دور جا رہے ہوتے ہیں، بہت زیادہ اپنے آپ کو تھکا رہے ہوتے ہیں، اور وہ ساری تھکان کا اثر کہاں پر آئے گا؟ ہماری عبادتوں پر آئے گا، رمضان میں آئے گا۔ تو کیا کریں آپ؟ لیٹسٹ کیا آ رہا ہے رمضان میں اس کو چھوڑ دیں۔ آپ کی شاپنگ جو ہے رمضان سے پہلے ختم ہو جانی چاہیے۔ باہر کا بھی گھومنا پھرنا، ہر میچنگ سیٹ کیا چاہیے، کس طرح کے کپڑے چاہیے، بہترین آپ دعا کر کے نکلے، اللہ تعالیٰ بہترین سا لباس مجھے تو دلا دے اس رمضان کے لیے۔ یقین جانیں کہ آپ کے پاس جو ہوگا وہ بہترین ہوگا، جو لیٹسٹ رمضان میں لے کر لوگ پہنیں گے نا اس سے بھی بہت زیادہ خوبصورت لباس آپ کا ہوگا۔ آپ اس میں جب وہ لباس آپ پہنیں گے آپ بہت خوبصورت نظر آئیں گے، اور اس لباس کو جب آپ پہنیں گے اللہ تعالیٰ آپ کو عزت حاصل کرائے گا۔ تو آپ رمضان سے پہلے آپ کے بچوں کی جو بھی شاپنگ ہے اس کو کلوز کر دیں، رمضان سے پہلے پہلے۔ گھر کی جو بھی پاکی صفائی، جو ڈیپ کلیننگ ہوتی ہے، ہمارے کرٹنس ہیں، دس دیٹ، جو بھی کرنا ہے اس کو کر لیں۔ کوئی بات نہیں، رمضان تک تھوڑی ڈسٹنگ ہو جائے گی، تھوڑے سے میلے ہو رہے ہوں گے، لیکن وہ جو ایک روٹین ہماری پاکی صفائی ہوتی ہے، بیڈ کورس ہیں، دوسری چیزیں ہیں، وہ تو پاکی صفائی ہوتی ہی رہتی ہے نا۔ وہ جو الگ چیزیں آپ ٹچ کر رہی ہوتی ہیں اس کو آپ پہلے کر لیں۔ شابان کی 15 تک آپ ٹارگیٹ رکھیں، تو الٹیمیٹلی وہ جائے گا شابان کے 30 تک، بٹ ایٹ لیسٹ رمضان شروع ہونے سے پہلے آپ فارغ ہو جائیں گے ہر بیکار کام سے۔ ضروری کام ہے لیکن رمضان کے وقت میں اگرچہ آپ کریں گی تو عبادت کے ساتھ وہ کام جو ہے بڑی ہی بیکار کام ہی ثابت ہوگا، یعنی کہ رمضان کا وقت ایسا ہے ہمارے لیے، ایک چانس ہوتا ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کی خوشنودی حاصل کر لیں اپنے مقام۔ وہ وقت ایسا ہوتا ہے کہ آپ عبادتیں کر کے اپنا مقام بھی جو ہے ایک اونچا درجہ، اونچا مقام بھی بندہ چاہے تو حاصل کر لے سکتا ہے۔ وہ چیز وہ واقعہ بھی آپ نے سنا ہوگا کہ دو لوگ جو ہیں، یعنی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے وقت کا ہی واقعہ ہے۔ دو صحابہ تھے، میں ایگزیکٹلی میں صحابہ کہہ سکتی ہوں یا نہیں مجھے یاد نہیں، لیکن دو اشخاص کا ذکر آتا ہے جو ایمان لے کر آئے تھے رمضان سے پہلے۔ ایک شہید ہو گیا رمضان سے پہلے، اور ایک کی نیچرل ڈیتھ ہوئی رمضان کے بعد۔ تو ایک صحابہ نے خواب میں دیکھا کہ وہ جو وفات پایا رمضان کے بعد وہ پہلے جنت میں داخل ہو رہا ہے، وہ جو رمضان سے پہلے شہید ہوا وہ بعد میں جنت میں داخل ہو رہا ہے۔ تو انہیں بہت تعجب ہوا کیونکہ شہید کا درجہ بہت بڑا ہوتا ہے۔ تو آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس بارے میں ذکر کرتے ہیں تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہی فرماتے ہیں کہ جو رمضان کی عبادتیں ہیں، اس نے جو رمضان گزارا اور جس طرح سے اس نے عبادت میں گزارا، وہ اس کی عبادت نے اسے شہید کے درجے، شہید پر بھی فوقیت اس کو حاصل ہو گئی، شہید کے درجے سے بھی اس کا درجہ بلند ہو گیا۔ تو یہ ہمارے ذہنوں میں جو ایک بات ہوتی ہے کہ رمضان ٹھیک ہے آیا گیا، یا پھر رمضان کہتے ہی ہمارے ذہنوں میں سب سے پہلے آئے گا کہ کپڑے، اچھے کپڑے، مہنگے کپڑے، اور اس کے بعد سحری میں کیا کھائیں گے، افطاری میں نہ کھائیں گے۔ اب ہمیں وقت ہے، یعنی کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں چنا ہے کہ ہم تھوڑا رمضان کی اہمیت کو سمجھیں اور اس کو جیسا وہ حق رکھتا ہے ویسی عبادت ہم کرنے کے لیے پلاننگ کریں۔ اب ہم تک علم پہنچ گیا ہے تو ہم اس جاہلیت کے دور سے تھوڑا باہر آ جائیں جہاں پر ہم دنیا کے پیچھے بھاگتے ہیں۔ دنیا کے پیچھے بھاگنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے ہمیں 11 مہینے دیے ہیں۔ اب 11 مہینوں میں جتنا بھاگنا ہے بھاگیں، رمضان میں بس اپنے آنکھ، کان، زبان سب بند کر لیں، سب کو قید کر لیں دنیا کے کاموں سے، بس اپنی عبادت میں ہم لگ جائیں۔ پہلے سے ہم تھوڑا اپنے آپ کو پروگرام کر لیں گے، اپنے ذہن کو پروگرام تھوڑا کر لیں گے تو انشاءاللہ وہ بہتر ہو جائے گا۔ سب سے زیادہ تو دعائیں مانگنی ہے ہمیں اللہ تعالیٰ سے کہ اللہ تعالیٰ تو ہمیں چن لے کہ ہم رمضان میں، کیونکہ اللہ تعالیٰ کے بس میں ہی ہے کہ وہ ہمیں صحت دے، ہمارے لیے آسانی پیدا کرے، ہمیں توفیق دے کہ ہم رمضان بہت اچھے طریقے سے گزاریں، ورنہ انسان تو سوچے گا لیکن نہ جانے رمضان میں کیا آزمائش آنے والی ہو، نہ جانے انسان بیمار ہو جائے، نہ جانے وہ کسی اور تکلیف و پریشانیوں میں گر جائے، یا پھر وہ چاہ تو رہا ہے کہ میں نماز ادا کروں لیکن نماز کے لیے کھڑا ہوتا ہے لیکن اس کے ذہن میں جو ہے کئی باتیں چل رہی ہیں، یا وہ خوش و خضو سے ادا نہیں کر پاتا ہے، قرآن پڑھنا چاہتا ہے لیکن اس پر نیند غالب آ رہی ہے، روزے کے لیے اٹھنے کی نیت تھی لیکن نیند غالب آ گئی، اب بغیر سحری کے اس نے روزہ رکھ لیا۔ کئی طریقے سے جو ہے رمضان کی جو نیکیاں ہوتی ہیں
وہ ہم سے چوک جاتی ہیں. تو اس لیے اللہ تعالیٰ سے بہت زیادہ دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہم رمضان بہترین طریقے سے گزار سکیں، تو اس کی ہمیں توفیق دے، تو اس کے لیے ہمیں چن لے. اور اس کے بعد ہماری کوششیں جو ہے رجب سے ہی ہم شروع کر لیں. تو ایک لسٹ بنا لیں آپ کہ آپ کو کیا کیا کرنا ہے. رجب میں اپنے پرانے کپڑے، آپ جو رمضان میں کسی کو دینا چاہتے ہیں وہ پورے پرانے کپڑے نکال کر ایک طرف پیک کر لیں. نئے کپڑے بھی آپ خرید کر کسی غریب رشتہ داروں کو یا غریبوں کو دیتے ہیں، وہ بھی اس کی بھی آپ شاپنگ کر کے اس کو بھی جو ہے پیکنگ کر لیں، اس پہ بھی نام لکھ لیں کہ کس کو کیا دینا ہے. ایون جو زکوٰۃ کا کیلکولیشن ہے وہ بھی کر لیں، اس کو بھی ذہنی طریقے سے آپ پریپیئر ہو جائیں کہ زکوٰۃ کی اتنی اماؤنٹ بنتی ہے تو کس کو کہاں پر کتنا دینا ہے، اور صدقہ خیرات کیا کرنا ہے. اس کے لیے ابھی سے آپ تھوڑی سیونگ کرنا چاہتے ہیں، سیونگ کریں، ایک باکس بنائیں، اس میں تھوڑا پیسہ ڈالتے جائیں کہ انشاءاللہ میرا رمضان میں جو ہے اس کو خیرات کروں گی. تو مسکینوں کو کھانا کھلانا ہے، کیا کرنا ہے آپ کے ذہن میں چیزیں تیار کریں، لسٹ بنائیں. جیسے رمضان کا چاند نظر آتا ہے آپ جو ہے اس پر فوراً عمل پیرا کر لیں، یعنی کہ فوراً پریکٹیکلی اس کو سٹارٹ کر لیں. رمضان کا چاند نظر آتے ہی ہم پھر واٹس ایپ یا فون لے کر بیٹھ جاتے ہیں چاند مبارک، رمضان مبارک. نہیں، جیسے ہم نے رمضان کا چاند دیکھا ہمیں فوراً اللہ تعالیٰ کی طرف دوڑنا ہے. اس وقت مغرب کی نماز کا وقت ہے، مغرب کی نماز بہترین طریقے سے ہم ادا کریں گے. مغرب کی نماز کے بعد بیٹھ کر ہم اللہ تعالیٰ کا ذکر کریں گے، قرآن شروع کر لیں گے ہم پڑھنا. ٹھیک ہے، ہماری پورا فون کو بالکل سائڈ میں. جب آپ پوری عبادتیں کر کے تھک گئی ہیں، تھوڑا ریفریش ہونا چاہتی ہیں، اس وقت کے لیے آپ 15-20 منٹ کے لیے فون ٹچ کریں گے. بیچ بیچ میں آپ کو فون بالکل نہ واٹس ایپ پہ چیک کرنا ہے کہ کس کی کتنے. جس کسی نے آپ کو رمضان مبارک کہا ہوگا، ضروری نہیں کہ آپ بھی واپس ان کو رمضان مبارک کہیں. ٹھیک ہے، آپ اپنے اسٹیٹس پہ کہیں پہ ڈال دیجئے، یا انڈرسٹوڈ ہوگا کہ رمضان سب کے لیے ہی مبارک ہے، اس کو چھوڑیں. لیکن آپ کی فوکس، آپ کی توجہ کیا ہو، اس رمضان میں مجھے کیا کرنا ہے، میرے رب کے طرف میری دوڑ ہے. سب کو مجھے رمضان مبارک کہنا اتنا ضروری نہیں ہے، ٹھیک ہے، جتنا مجھے اپنے رب کی عبادت کرنا ضروری ہے. تو پورا آپ کا جو ہے فوکس آپ اپنی عبادت کی طرف لگائیں، پلاننگ کریں. اور اس کے بعد اور کیا کر سکتے ہیں ہم، تو کچھ چیزیں اس طرح سے میں بتا رہی تھی. اور قرآن پڑھنا شروع کر لیں. ابھی رجب سے ہی آپ شروع کر لیں کہ قرآن مجھے پڑھنا ہے. جیسے رمضان میں پڑھنا چاہتی ہوں، ویسے اب رجب میں آپ شروع کر لیں کہ تھوڑا ہر نماز کے بعد تھوڑا میں پڑھ رہی ہوں، بڑے اچھی طریقے سے پڑھ رہی ہوں، اچھی آواز میں پڑھ رہی ہوں، کریکٹ پروننسیشن کے ساتھ پڑھ رہی ہوں، سمجھ کر پڑھ رہی ہوں. ٹھیک ہے. اور اس کے بعد سنت نفیلوں کا اگرچہ آپ اہتمام نہیں کیے ہوئے ہیں تو اس کو سٹارٹ کر لیں. اور آپ کی تہجد کی نماز تھوڑا لمبی قیام کریں. اور آپ کون سی نماز ہے، ضحیٰ کی نماز نہیں پڑھ رہی ہیں تو اس کو بھی شروع کر لیں. بالکل ہی نہیں پڑھتی ہیں تو 2 رکعت سے شروع کریں، پھر اس کو زیادہ کر لیں. ٹھیک ہے. اور اس کے بعد میں وہی آپ کی پلاننگ میں رکھیں کہ آپ شعبان کے 15 تک اپنے دنیا کے تمام کاموں سے فارغ ہو جائیں گے. اور اس کے علاوہ کیا ہے، جو دعائیں آپ مانگنا چاہتے ہیں رمضان میں، اس کی عادت ابھی سے ڈالیں چلتے پھرتے، کیونکہ رمضان دعا کی قبولیت کا بھی مہینہ ہے. تو اس میں کثرت سے ہمیں دعائیں مانگنی چاہیے. تو وہ دعاؤں کا بھی جو ہے کوئی کتاب ہے، مثلاً دعاؤں کی کتاب ہے، یا ایک طرف پیپر میں آپ لکھ رکھے ہیں، اور کہیں پہ بھی آپ ایون فون پہ بھی آج کل بہت سارے آ جاتے ہیں، لیکن اس کو اٹھا کر پڑھیں. ہر دعا کو سمجھ کر پڑھیں، تاکہ رمضان میں اگرچہ عربی بھی آپ پڑھ رہی ہیں تو آپ کے ذہن میں دعا جو ہے انڈرسٹوڈ ہونی چاہیے کہ آپ اللہ تعالیٰ سے کیا مانگ رہی ہیں. تو اس طرح سے آپ تھوڑا رمضان میں رمضان کی جو ہے تیاریاں شروع کر لیں. اور میں چاہتی ہوں کہ آپ میں سے کوئی ہے اپنی طرف سے کوئی بات شیئر کرنا چاہتا ہے کہ آپ نے کیا تیاری شروع کی ہے، یا آپ کا رمضان آپ کس طریقے سے پہلے سے اب بہتر کر رہی ہیں، کوئی اپنی طرف سے ٹپس دینا چاہتے ہیں تو پلیز ہینڈ ریز کریں اور ہمارے ساتھ اپنے ایکسپیرینسز کو شیئر کریں کہ کیا چیزیں ہیں جو آہستہ آہستہ آپ نے رمضان کو پہلے سے بہتر بنایا ہوا ہے، کس طریقے سے آپ نے اس کو بہتر کیا ہے. کوئی ہنٹ دینا چاہ رہے ہیں، کوئی ٹپس دینا چاہ رہے ہیں تو پلیز. جی ممتاز. آ, جی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ باجی، ہمیں آپ سے شروع کرنے کا ارادہ بھی کریں گے. اب ذرا
हमें छूटे ही नहीं, तो रोजा गिजा रखने के वाले थे। आपसे पूछने के बाद रोजा भी हमें सहरी करने इंतजाम भी करे थे। मैं मेरे बहनें सब मिलकर वो मशवरा करे नहीं रखना करके उसका रोजा भी नहीं रखे हमें। इंशाल्लाह हमें रमजान की तैयारी करने वाले भी हैं इंशाल्लाह। मगर आपकी क्लासेस में हमने बहुत सारा ज्यादा ये फायदा हुआ। एक दिन क्लास नहीं तो मेरे को फिक्र हो जाती है, अल्लाह मेरी क्लास नहीं है ना, मैं आपको मैसेज कर देती हूँ फौरन। जी, मुझे भी अच्छा लगता है। कभी मेरा हाँ। भी इरादे जो है कमजोर होते रहते हैं कि हाँ। मैं क्लास लूं नहीं लूं। जब लगता है कि सामने वाले इंटरेस्टेड हैं तो मेरे भी अंदर हिम्मत रहती है कि चलें। कुछ लोग हैं जो कुरान से जुड़े रहना चाहते हैं। इंसान है ना, कभी कभी ऐसा लगता है कि मुझे घर के काम ज्यादा हैं, जिम्मेदारियां ज्यादा हैं, ये हाफ एन आवर भी मुझे बहुत ज्यादा मालूम हो रहा होता है कभी कभी। शैतान वसवसे हाँ डालेगा बात। ना। तो जब आप जैसे नहीं लोग होते बाजी, हैं तो आपके भी फिर वो बच्चे हैं आप। वापस हाँ मेरे अंदर हाँ हिम्मत आती है कि चले अल्हम्दुलिल्लाह हाँ। मुझे वापस जुड़ना है। बहुत शुक्रिया जो आप लोग मुझे मैसेज करते हैं, खैरियत भी पूछते हैं, दुआएं भी देते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया। और ये बात आपने बहुत अच्छी रिमाइंडर दी कि आपके छुटे हुए रोजे हैं तो उसको कंप्लीट कर लें। रजब शाबान तक जो है उसको जरूर कंप्लीट कर लें आप। इंशाल्लाह बाजी। जी बहुत बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह खैर। जी परवीन, आप भी अपने तरफ से कुछ कहना चाह रही हैं? अनम्यूट किया मैंने, देखिए ट्राई करें। जी। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। खैरियत बाजी। जी अल्हम्दुलिल्लाह। आप कुछ कहना चाह रही हैं बाजी रमजान की जैसा कि तैयारी आपने के बारे में? बताया, हम्म। अभी तक तो तैयारी। जी बाजी, रमज़ान की तैयारी अब तक तो ख़ास तौर से रमज़ान में ही करते थे। लेकिन आपके क्लास जॉइन करे जब से हमें भी आगे से ही तैयारी करना शुरू करे बाजी। अल्हम्दुलिल्लाह। तो जी बस अल्लाह ताला हमसे जब कुछ अच्छा करवा लेना चाहता है तो किसी को भी जरिया बना देता है, कहीं से भी कोई हम तक इल्म की बात पहुंची जाती है। जरूरी है कि बस हम इल्म पर अमल की तौफीक अल्लाह ताला हमें अता फरमाए। तो एक अवेयरनेस थी जो हमारे अंदर नहीं थी, अल्हम्दुलिल्लाह हम तक पहुंची है, तो हम शुरू कर लिए हैं, ये परवीन कहना चाह रही है। जी। दिलावेज, आपको मैंने अनम्यूट किया है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी मैं शेयर करना चाहूँगी कि हम अभी से अपनी ना आदतों में छोटी छोटी आदतें शामिल करें तो मतलब वो कंटिन्यूटी में रहती है, तो फिर मतलब रोज़मर्रा करने की आदत होगी तो वो रमज़ान में भी हमारे कंटिन्यू रहेंगी वो आदतें। जैसे आपने बताया मैम कि दुहा की नमाज़ पढ़ने, तो अब अल्लाह कबूल करने वाला है। मैं कोशिश करती हूँ रोज़, मतलब सुबह 2 रकात से ही शुरू किया है। रोज दोहा की नमाज 2 रकात पढूं, उसके बाद कुरान की तिलावत करूँ, भले एक पेज ही हो, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह तजवीद की भी क्लास ज्वाइन की है, तो पढ़ने की ख्वाहिश होती है कि अच्छा पढ़ना है और अच्छा पढ़ना है, तो डेली एक पेज कुरान कम से कम वक्त निकाल कर। फिर जो डेली जो सुबह के बाद जो अस्कार होते हैं, सुबह और शाम के, वो अस्कार हैं। और उसके बाद रात में सोने से पहले सूरह मुल्क है, सूरह सजदा है, वो वो पढ़ ले। मतलब इस तरह जो हम एक एक चीज़ों को डेली अपने रूटीन में शामिल करते जाएंगे तो फिर वो हम पर मतलब वो नहीं होगा रमजान में होगा फील सही। कि ज़्यादा है, एक बार हम बहुत ज़्यादा कर रहे हैं। तो अगर हम पहले से तैयारी करें, छोटी छोटी ही चीज़ जो हम मतलब कर सकते हैं आसानी से, उसको शामिल करते जाए। या हम अपना काम ही कर रहे हैं तो उसमें हम इस्तगफार करें या कोई जिक्र करें जो जो याद आ जाता है जब काम करते करते ही। तो कोशिश करती हूँ ऐसा। ऐसे तो शैतान काफी बहकाता है, आप जब जिक्र करते हैं या कुछ करते हैं तो फिर कुछ कुछ और दिमाग में चीजें याद आती है, फिर बिल्कुल। वो इंसान भूल जाता है। लेकिन जब जब याद आए तो याद आ फिर जाए वापस जी। जिक्र किया जाए जी। बिल्कुल बिल्कुल। तो इंशाल्लाह जी, कोशिश है ऐसी। बस अल्लाह पाक कबूल करे और हमें और ज्यादा से ज्यादा करने की तौफीक अता तौफीक फरमाए, अता और फरमाए। हमारे ये जितनी भी हम जो भी इबादतें कर रहे हैं, अल्लाह पाक उसको कबूल कबूल फरमाए। फरमाए आप। आमीन रब्बल आमीन। आमीन। जी बिल्कुल। तो ऐसे ही सबकी तैयारी शुरू हो गई होगी। जी रोहिन, आप भी बताएं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू बाजी।
وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمدللہ باجی آپ کی کلاسوں سے بہت ماشاءاللہ آج کی اسپیشلی آج کی کلاس سے بہت انسپریشن ملا ہے الحمدللہ باجی۔ آپ نے جو کہا ہے اس کے علاوہ میں کیا شیئر کرنا چاہتی ہوں کہ سب سے پہلے جو ہے جو دعا ہے ہماری رجب اور شعبان اور رمضان کو لے کر ایک بہت پیاری دعا ہے، اللہم بارک لنا رجب و شعبان و بلغنا رمضان۔ اے اللہ رجب اور شعبان میں برکت عطا فرما اور رمضان تک ہمیں خیریت کے ساتھ پہنچا، آمین یا رب العالمین۔ یہ دعائیں کثرت سے پڑھنے سے بھی بہت فائدہ ہوگا باجی۔ اس کے علاوہ جو ہے نفل نمازوں کی کثرت سے نفل نمازوں کا ادا کرنا، روزمرہ نارملی جو ہے باجی بچوں کے جو ہے مطلب روزمرہ کے کاموں میں اتنی مصروفیت کے صرف فرض اور سنت ہی پڑھا جا رہا تھا ابھی تک، لیکن ابھی جو ہے آپ کی کلاس جوائن کرنے کے بعد اور رمضان کی آمدی میں جو ہم کثرت سے ہم تیاری کر رہے ہیں اپنے آپ کو مینٹلی فزیکلی، اس میں جو ہے سنتوں کا اہتمام اور نفل نمازوں کا اہتمام، اور ہر نماز کے بعد اسی وضو میں وہیں بیٹھ کر اب کوئی تھوڑا قرآن، جیسے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہر نماز کے بعد جیسے فجر کے بعد یا سورہ یاسین پڑھا کرتے تھے، اور ظہر کی نماز کے بعد سورہ فتح پڑھ لیتے تھے، اور عصر کے بعد سورہ نبا، مغرب کے بعد سورہ واقعہ، اور عشاء کی نماز کے بعد سورۃ الملک اور سورہ سجدہ۔ یہ اس طرح سے جو ہے کم سے کم اگر چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، جوائنٹ فیملی ہے، تو کم سے کم اتنا تو آپ اسی وضو میں وہیں بیٹھے ہوئے اتنا تو کم سے کم ادا کر کے ہی اٹھے۔ ایک اسٹرانگ ایک کہتے ہیں نا ایک اپنے دل میں ایک اسٹرانگ کیا کہتے ہیں باجی، ایک ورڈ نہیں آ رہا ہے میرے منہ میں۔ ایمان، جی، ایک طرح سے جی ایمان ہاں، کا پختہ ثابت ایک قدم۔ ارادہ، جی پختہ ارادہ کر لیں، اور اس کے جی، علاوہ اللہ کے پاس خود ہی آپ مانگیں کہ اے اللہ میری عبادتوں کو تو قبول فرما، اور اس سے بہترین کرنے کی توفیق عطا فرما۔ توفیق عطا میری فرما۔ رجب کی عبادت، میری شعبان کی عبادت، اور سب سے زیادہ بہترین عبادت رمضان میں، اور تو اپنے طرف سے قبول فرما۔ اس قبول بات کی فرما۔ توفیق دے اے اللہ کہ ہم تیری عبادتوں کو